हाँ भाई, सच्चा इस्लाम। हेलो जी प्यारे भाई, सच्चे हेलो मुसलमान हैं। हेलो चल गई भैंस हाँ पानी में साई। मेरी आवाज आ रही है? आ रही है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। अच्छा, सबसे पहले तो सबको मेरा जो है वो सलाम या हेलो हाय। तो मेरी फर्स्ट टाइम जो है वो बात हो रही है, मैं आपकी वीडियोस वगैरह देखता हूँ, तो मुझे जो है तो फिर वो आपको पता होगा जब आप वीडियो देखते हैं तो यहाँ हम वेरिफिकेशन करते हैं, तो जरा आता है याद सुना दें। अत्तहियात मैं आपको कुल सुना देता हूँ। नहीं आता है याद सुनाए। अत्तहियात सुना देता हूँ। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु, ये वाली ना जो नमाज में पढ़ते हैं। कोई और तो भी आता है याद होती है जो नमाज के अलावा पढ़ते हैं? नहीं, असल में मेरा मतलब कि एकदम से आपसे बात हुई ना, तो मैं थोड़ा सा मतलब कंफ्यूज आप हूँ, हमारी बट इट्स वीडियोस ओके। देखते हैं, आपको पता होना चाहिए भाई, बोल दें पढ़ दें। हाँ हाँ, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु वस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु रहमतुल्लाहि व बरकातुहू वस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि स्सॉलिहीन व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। वाशहदु अन्ना मुहम्मदन, अद्दी खा गए। चलो खैर ठीक है जी, आज के टॉपिक पे बात करेंगे। मुझे एक मतलब पॉइंट था, उस पर बात करनी थी, अगर आपकी इजाजत हो तो। अच्छा साहिल साहब इजाजत है? जी जी आनंद साहब। जी बताइए सर पॉइंट। हाँ, तो असल में मैं आपकी वीडियो देखता हूँ जिसमें अक्सर आप ये कहते हैं कि मतलब कि अल्लाह ताला जो है वो हम लोगों को आजमाते हैं। तो अगर अल्लाह ताला ऑल नोइंग है और सब मालूम है, तो फिर आजमाने का क्या मतलब हुआ? थैंक यू सो वेरी तो मच। मेरा इस मामले इस्लाम में ये छोड़ दें। कहना था कि मैंने जो इस चीज़ को इस तरह से समझा ना, वो इस तरह से है कि जैसे ये है कि जैसे सूरह मुल्क में आता है कि हमने ज़िंदगी और मौत को पैदा किया, कि अल्लाज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवन्नकुम अय्युकुम अहसनु अमला, या इसके अलावा भी मतलब मुख्तलिफ जगहों पे आजमाने की बात है। तो अगर आप उस वर्ड का मतलब देखें ना, तो उसमें ये नहीं है कि मतलब अल्लाह आजमाता है। उसका मतलब मुझे मतलब मैंने जो उसको समझा है वो ये है कि अल्लाह ताला ने ज़िंदगी और मौत को पैदा किया ताकि तुम खुद को आजमा लो। हैं मतलब हम अपने आप को आजमाएं? लियब्लुवन्नकुम, हाँ, मतलब ताकि अच्छा तुम हमने अपने अपने आप आप को को, आजमाना है, ओके। हाँ, मतलब कि तुम इस चीज़ की श्योरिटी तुम्हें हो जाए, मतलब तुम पे ये चीज़ वाज़िया हो जाए कि तुम अच्छे काम करते हो या गलत। तो डन हो गया। मतलब अल्लाह ताला को तो पता है, अच्छा मैं ही अगर इज़ अच्छे ऑल काम नोइंग। करता हूँ, मैं अगर अच्छे काम करता हूँ, जी, जी। मुझे कौन बहकाता है, शैतान या अल्लाह? कौन बहकाता है आपको? अगर मतलब जब मैं अच्छे वो तो काम करता आपकी हूँ तो मुझे मतलब कौन चॉइस है ना कि बहकाता है, आपके अल्लाह पास बहकाता दोनों है शैतान रास्ते बहकाता है? हैं। जी नहीं, मतलब वो तो आपके पास चॉइस है कि आपके पास दोनों रास्ते हैं। नहीं, जैसे कि मतलब बहकाने की बात कर रहा हूँ कि मुझे अच्छे रास्ते से बहकाने वाला कौन होता है, शैतान या अल्लाह? ऐसा जो है वो मतलब शैतान मतलब कोई एक पर्सनैलिटी को नहीं आप कह सकते। शैतान अच्छा मतलब कि एक सोच है जो कि अच्छा, जो शैतान एक सोच है। ये कुरान में कौन सी आयत आती है शैतान एक सोच है? शैतान तो इब्लीस है, और वो शैतान है जिसको अल्लाह ने कहा था निकल जाए इस दुनिया से, तो उसने कहा था मुझे मोहलत दे दे क़यामत के रोज तक। तो अल्लाह ने कहा मैं तुझे क़यामत के रोज तक मोहलत दी, तू हर किसी को गुमराह कर, लेकिन तू मेरे हाँ, अच्छे बंदों को गुमराह नहीं कर सकता। तो अब चलें अल्लाह ये अगर आप, सोच तो नहीं है, ये तो शैतान है। हाँ, मतलब अगर आप एक पर्टिकुलरली इब्लीस की बात करें, तो जैसे मतलब फरिश्तों के नाम हैं इज़राइल, इसराफील और मीकाईल, इस तरह से। तो इब्लीस को आप शैतान कह सकते हो, लेकिन मैं एक बात कर रहा था एक शैतानी सोच की। तो वो शैतानी सोच मैं आपको शैतानी जो है वो सोच, मैं बहकाती है। सोचों की बात नहीं करता सर, मैं कुरानी हम्म। बातें करता हूँ। नहीं, मतलब मुझे मुझे मेरा मेरा मतलब कि जो मेरा मानना है और जो मुझे समझ आती है अपने नॉलेज या ऑब्जर्वेशन की बेस पे, तो उससे मुझे ये समझ आता है कि आपके अंदर, आपके दिमाग से ही हर चीज़ जो है वो निकलती है, चाहे वो अच्छी हो या बुरी हो। तो आपसे आपके अंदर से तो ही शैतान निकल के आपकी वो रगों आपको में अच्छा फैलता है, या, फिरता है ना, तो फिर वो दिमाग से आ जाता है। लेकिन बात यह है कि गुमराह कौन करता है, अल्लाह या शैतान? मुझे तो ऐसा कभी कोई पर्टिकुलर एक्सपीरियंस नहीं हुआ कि मतलब कि मुझे कोई फिगर नजर आई हो शैतान और वो मुझे फिगर नजर बहका नहीं रहा आती हो। भाई, आपके दिमाग में वसवसा ही डलता है, यही कुरान कहता है वसवसे डालता है। यार मत यार, दो नंबरी नहीं किया करो, जलेबी ना बनाया करो, सिंपल आंसर दिया करो। तो फिर तो अगर ये कहा जाए तो फिर तो शैतान ही है।
I will have شیطان to ہی ہے agree نا. with you on that. اگر اوکے بہترین ہو ہاں گیا, یہ ہے وسوی ڈن ہو گیا جی, ڈن ہو گیا. لو جی وسوی دوستو, انہوں نے کہا صدور شیطان صرف الناس. گمراہ کرتا ہے اور اللہ صرف ہدایت دیتا ہے. آئیے ذرا ان کے ساتھ تھوڑا چلتے ہیں. اب دیکھیں ان یہ اچھے کام کرتے ہیں, اللہ کیا کہتے ہیں ان کے بارے میں؟ نہیں سر پڑھیے گا اگر ذرا, آپ اللہ کیا کہتے ہیں آپ کے بارے میں؟ مائنڈ نہ کیجیے گا, میں تھوڑا سا یہاں پہ آپ کو کریکٹ کر دوں. آپ نے گمراہ کہا, لیکن آپ نے جو آیت مطلب میں نے بولی سورہ ناس کی کہ وسوسو فی صدور الناس, یار میں تو آگے وسوسہ چلوں گا نا اور آپ کے گمراہ. ساتھ, میں نے اس کی آیت میں آگے چل رہا ہوں آپ کے ساتھ, ذرا پڑھیے گا یہ آیت جو آپ کے سامنے ہے. اردو پڑھنی ہے, ہندی پڑھنی ہے, عربی پڑھنی ہے؟ نہیں مجھے آپ عربک بھی دکھا دیں گے تو میں وہاں سے بھی یہ لیں سمجھ لوں عربی گا, دکھا اس دیا آپ کو مطلب جی, کوئی پڑھیے بھی. گا کیا لکھا ہے اللہ نے. وَلَوْ شِئْنَا وڈا تو لِآتَيْنَا عربی پڑھنی ہے. كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا وَلَكِنْ حَقَّ الْقَوْلُ مِنِّي لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. کی پڑھے؟ ہاں تو آپ کی ٹرانسلیشن آپ اس کی لے کے آئیے ٹرانسلیشن گولی مار, میری تو جتنی ٹوٹی ہوئی عربی پڑھی ہے نا, اسے آپ ذرا ٹوٹی ہوئی ٹرانسلیشن کرنا, ذرا دیکھتا ہوں. كُلُّ نَفْسٍ هُدَانَا وَلَوْ خدا شِئْنَا لِآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ, ہر نفس کو ہدایت, لیکن اگر حق القول سچی بات, منی لا جہنم من الجنتی, جنوں اور انسانوں سے اجمعین ملا کر. تو کیا ہے مطلب ایسا لگ رہا ہے کہ مطلب جہنم میں بہت سے جن اور انسان جو ہیں وہ جائیں گے. کون سے جن کے بارے وَلَوْ میں اللہ نے شِئْنَا, سچا کول کر دی ہے؟ کیوں کر دی ہے آپ پڑھتے ہیں پہلے ٹرانسلیشن, کیونکہ تمہیں تو امب کا پتہ نہیں ہے, اب دوبارہ مجھ سے عربی نہ پڑھوانا کیونکہ تمہیں عربی نہیں آتی. اور اگر ہم چاہتے تو سمجھا دیتے یا ہدایت دے دیتے. ہدایہ کا لفظ لکھا ہوا ہے, یہ دیکھ لیں عربی کے اندر, ہدایہ. اوکے, ہم ہر بندے کو ہدایت دے دیتے. لیکن یہ کون سی ٹرانسلیشن ہے؟ تفسیر ہند انتہائی کتی کا بچہ ہے. میری کہی ہوئی بات نہیں, میری حق القول سچی بات. یار یہ گندی ٹرانسلیشن ہے. ایک سیکنڈ, ڈاکٹر اسرار کی کھولتے ہیں. یہ تو کیا اسٹوپڈ ایڈیاٹک ٹرانسلیشن کرتے ہیں, بے غیرت لوگ ہیں, حرامی لوگ ہیں. یہ جہنم میں جائیں گے صرف اس وجہ سے کہ انہوں نے ٹرانسلیشن صحیح نہیں کی. کدھر ہے یار ڈاکٹر اسرار, کدھر ہے ڈاکٹر اسرار, کدھر گیا بیان القرآن ڈاکٹر اسرار. یہ ہے, اس کو دیکھتے ہیں. کمپیریٹیولی بہتر ہے, انسان کا بچہ اتنا جھوٹا نہیں ہے, کیونکہ پاکستانی ہے نا, اتنا زیادہ جھوٹ نہیں بولتا. اور اگر ہم چاہتے تو ہر جان کو اس کی ہدایت دے دیتے, لیکن میری طرف سے یہ سچا فیصلہ صادر ہو چکا ہے کہ میں جہنم کو جنوں اور آدمیوں سے بھر کے روں گا. اچھا, جو بندے برے کام کر رہے ہیں ان کو ہدایت سے کون روک رہا ہے؟ جو لوگ غلط کام کر رہے ہیں ان کو اس آیت کے ہدایت مطابق سے ان کی ٹینڈنسی ہے. مطلب آپ غلط بھی کر سکتے ٹینڈنسی ہو. کو چولی مارو اس آیت کے مطابق. پڑھو آیت دوبارہ. اگر ہم چاہتے تو ہر جان کو اس کی ہدایت دے دیتے. اب کون اس کا چاہتے؟ مجھے نہیں پتا, کون اس سے چاہتے؟ پہلے اگر ہم مطلب اللہ تعالیٰ ہی ہے نا, اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو ہر کسی کو ہدایت دے دیتے. اگر اللہ چاہتا تو ہر ایک کو ہدایت دے دیتے. بالکل. لیکن اس نے کیوں نہیں ہدایت دی ہر کسی کو؟ اگلی پارٹ پڑھو. ہاں یہ تو پھر مطلب فیصلہ صادر ہو چکا ہے. مطلب اللہ کی طرف سے حق القول کیا صادر ہوا ہے کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو جہنم میں بھر کے رہنا ہے. تو بھائی جان بات یہ ہے, جو بندہ برا کام کر رہا ہے وہ اس وجہ سے کر رہا ہے کہ اللہ نے اسے ہدایت نہیں دی. کیونکہ اللہ چاہتا تو ہدایت دے دیتا. کیوں اللہ نے ہدایت نہیں دی؟ کیونکہ اس کی طرف سے سچا وعدہ یہ ہے کہ اس نے جنوں اور انسانوں سے جہنم کو بھرنا ہے. اللہ کو لوگوں کو جہنم میں ڈال کے مزہ آتا ہے. جب یہ تو بہت ایک عجیب سی سچویشن آپ نے سامنے عجیب سی رکھی سچویشن ہے. ہے, آپ کی مطلب قرآن کی آیت ہے. لیکن یہ تو مطلب یہ آیت یہ دیکھو پرٹیکولرلی اللہ میں ایک اور کہوں بغیرتی دے رہا ہے. یہ دیکھو میں آپ کو اور بغیرتی دیتا ہوں. یہ دیکھیں قرآن چیپٹر نمبر 7 آیت نمبر 178 179. اور اللہ ہدایت دیتا ہے وہی ہدایت یافتہ ہے, اور جنہیں گمراہ کر دے وہی تباہ ہونے والے ہیں. اللہ خود گمراہ کرتا ہے. پہلے اللہ گمراہ کرتا ہے, پھر کہتا ہے میں نے کیونکہ تو اچھے کام کیوں کر رہا ہے, تجھے تو میں نے ہدایت نہیں دی تھی. جب میں نے تجھے ہدایت نہیں دی تھی تو اچھے کام کیوں کر رہا ہے؟ اب اللہ اس کو گمراہ کرتا ہے. کیوں گمراہ کرتا ہے؟ کہ اس نے جہنم کو جنوں اور انسانوں سے بھرنا ہے. سر آپ ایسے بغیرت اللہ کو مانتے ہیں, میں کیا کروں؟ نہیں, آپ کی دونوں مطلب دونوں یہ ایک طرح سے ملتی جلتی اس میں جی سر سبجیکٹ ہے ملتی جلتی, دونوں تبھی میں نے آیات میں. دی ہیں آپ کو کہ اللہ گمراہ کرتا ہے. لیکن دو اس میں طریقے ہیں یہ مطلب دیکھیں. ایک وہ ہے جن کو اللہ نے ہدایت نہیں دی, ایک وہ لوگ ہیں اس آیت میں وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت نہیں دی. وہ چاہتا تو ہر کسی کو ہدایت دیتا,
ایک وہ لوگ ہیں جو اللہ کی ہدایت کے بغیر اچھے کام کر رہے ہیں، لیکن اللہ کہتا ہے میں نے تو گمراہ کرنا ہے کیونکہ میں نے جہنم میں پڑھنا ہے. نہیں اس میں آپ کی بالکل آپ کی بات صحیح ہے، لیکن اس سے جو مطلب مفہوم پتا چل رہا ہے نا وہ کیونکہ دیکھیں ہم ڈفرینٹ ایک سیکنڈ لینگویجز، بات ایک سنیں بھائی، لینگویج سے ہم دوسری ایک سیکنڈ بات سنیں. مطلب مفہوم سمجھ لگ رہا ہے، عربی آپ کو پڑھنی نہیں آتی، آپ مجھے اس کا مطلب بتائیں گے یا تفسیر رائٹر سمجھائیں گے یا محمد سمجھائے گا حدیثوں کے مطابق؟ نہیں حدیث پہ تو ہم نہیں آتے، لیکن دیکھیں آدم بھائی، میرا یہ ہے کہ آپ کو کوئی بھی مطلب ایک آیت ہے نا وہ عربک میں ہے، آپ نے اس کی ٹرانسلیشن کی ہیلو تو آپ اپنی میں عربک میں پڑھ کے بتا سکتا ہوں کہ ٹرانسلیٹر نے صحیح ٹرانسلیٹ کی کہ نہیں کی. میں نے ابھی ٹرانسلیٹر چینج کیوں کیا؟ کیونکہ وہ ڈنگر ہاں بات کو اس طریقے سے لکھ نہیں رہا جس طریقے سے عربی میں ہے، نمبر 1. لیکن نمبر 2، ہاں ان ساری آیتوں کی تفسیریں بھی میں نے پڑھی ہوئی ہیں، میں وہ بھی کھول دوں گا. ان کا اسباب نزول بھی پڑھا ہوا ہے، وہ بھی کھول دوں گا. محمد نے حدیثوں کے اندر صحیح مسلم، صحیح بخاری، کتاب التفسیر کے اندر پروفیٹک کمنٹری آف دا قرآنک حدیث بائے محمد کے اندر وہ بھی کھول دوں گا. اگر آپ صدقے دل سے سچے انسان ہیں تو یہ 2 آیتیں آپ کے لیے کافی ہیں اس اسٹوپڈ اللہ کو چھوڑنے کے لیے. نہیں یہ مطلب کہنا تو آسان ہے، مطلب آپ اس کو یہ بھی تو مطلب سمجھ سکتے ہیں نا کہ مطلب ایک دیکھیں آپ اچھے برے انسان تو ہر جگہ پہ ہوتے ہیں نا، تو اللہ یہ اس میں یہ بھی اس طرح سے بھی سمجھا جا سکتا ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ لوگ ہیں جو کہ اچھے کام کریں گے، کچھ برے کام کریں گے. اب یہ نہیں کہ مطلب کوئی اللہ ان سے زبردستی مطلب کروا رہا ہے، مطلب آپ مان لیجیے اگر زبردستی آپ کوئی کروا رہا اچھا ہے، کام ہاں زبردستی کروا رہا ہے کیونکہ اس نے لکھ دی ہے. دنیا بننے سے پہلے اس نے اپنے ہوں قلم بنایا تھا، اس نے قلم کو کہا ہوں تھا نون والقلم، قلم کو کہا تھا اس نے لکھ، قلم نے کہا ہوں کیا لکھوں اللہ، بتایا تو نے ہے نہیں، اس نے کہا لکھ دے جو قیامت تک ہونا ہے، اس نے لکھ دیا. اب اللہ کیا کرتا ہے؟ اللہ یہ کرتا ہے گمراہی کرتا ہے تاکہ جو لکھا ہے وہ پورا ہو سکے، کیونکہ اس نے نہیں تو جہنم اگر سے بڑھنا ہے جنوں اور انسانوں کو. یہ جو آپ کی اگر یار بات آپ اللہ، کی یار دیکھو مان لی بات سنو، جائے. ایک بات سنو، سمپل سی بات ہے، بجائے اس کے بہت ہوں لمبی بات ہو، سمپل سی بات کرنے لگا آپ سے، ذرا سمجھیے گا اور سنیے گا. شیطان کا ہوں کام ہے گمراہ کرنا، آپ نے بھی بولا. اگر اللہ بھی شیطان وہی کام کرے گمراہ جو کرتا شیطان کرتا ہے تو فرق کیا دونوں میں؟ کوئی فرق نہیں ہے، لیکن ہم تھینک اس یو سو چیز پہ مچ. ایگری آپ نہیں اللہ نا شیطان ہے چھوڑ ایگری دیں ہو نہیں شیطان نہ اللہ پا کو. رہے، ہم ایگری اس پہ ہو نہیں نہ پا رہے، مطلب آپ آپ کی اور میری سمجھ میں تھوڑا سا اس وقت نہیں انتر آ سر، گیا. ہماری سر میں کوئی اختلاف نہیں ہے، آپ اللہ کو بچانے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں اور جلیبی بنا رہے ہیں، بنا لیں، کتنی کو بنائیں گے بنائیں. نہیں مطلب اگر آپ کے کانسیپٹ کو مان لیا جائے نا پھر تو مطلب ایک بنیادی پلر ہے نا، مطلب اب میں کسی کا قتل میرے ہاتھ سے ہوتا ہے تو میں تو جی سمپلی کہہ سکتا ہوں کہ اللہ نے کروا دیا بالکل، اللہ تو قرآن میں مجھے اس کہتا کی ہے، سزا دو. او میں دکھا دیتا ہوں، اللہ قرآن میں کہتا ہے، ایک سیکنڈ ہوں میں دکھاتا ہوں. اللہ قرآن میں کہتا ہے، یہ دیکھیں قرآن چیپٹر نمبر 8 آیت نمبر 17، یہ لیں آپ 8:17، یہ لیں. آپ نے کچھ نہیں کرنا، تبھی تو آپ سبحان اللہ اور ماشاءاللہ کرتے رہتے ہیں. And you نہیں did not kill them, but it was Allah who killed them. And you threw not when you threw, but Allah who threw. And he might test the believers. اے مسلمانوں، تم نے انہیں قتل نہیں کیا بلکہ اللہ نے قتل کیا ہے. جب آپ نے پھینکا تھا ان پہ تو آپ نے نہیں پھینکا تھا بلکہ اللہ نے پھینکا تھا. لو، قتل آپ نہیں تو کرتے اللہ کرتا ہے، نہیں یہ ریپ آپ کی آپ نہیں بات کرتے یہ اللہ کرتا ہے. نہیں یہ کسی پرٹیکولر یہ تو ایک آپ ایک مطلب پرٹیکولر کہ ہو یا جو مرضی پرٹیکولر ہو یا پرٹیکولر نہ ہو، اٹ از اے جنیرک ہوں، اسٹیٹمنٹ کہ بندہ کچھ نہیں کر سکتا اللہ کے حکم کے بغیر، کرتا اللہ ہی ہے. جب آپ یہ کوئی بات اچھا تو کام صحیح ہے. کرتے ہو، سنو ایک سمپل سی بات بتاتا ہوں، جب آپ کوئی اچھا کام ہوں، کرتے ہو، آپ کو کوئی کہے جناب واہ کیا سکسیس پائی ہے، آپ کو تو آپ کو جو ہے وہ مینیجر بن گئے ہیں، تو آپ کیا کہتے ہیں آگے سے؟ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، تمام تعریفیں اللہ کے لیے، اچھا اللہ کی رضا سے ہی ہے. آ، آپ کوئی بھی اچھا کام کریں ماشاءاللہ اور سبحان اللہ ہوتا ہے. کبھی آپ کہتے ہیں ہاں میں نے ہی اچیو کیا ہے، اٹ از مائی پرسنل سیلف اچیومنٹ، اللہ کا کوئی ہاتھ نہیں ہے اس کے اندر، کہتے ہو؟ نہیں مطلب یہ
مطلب اللہ کی مہربانی ہے، اللہ تعالیٰ کی تھینک یو مدد سو سے ویری مچ. جب اچھا کام کرنے میں اللہ کی مہربانی ہے تو برا کام کرنے میں بھی اللہ کی مہربانی ہے. وہ اپنے منہ سے قرآن میں کہہ رہا ہے. آپ لوگ مانتے نہیں ہو، آپ لوگ کہتے نہیں ہو کیونکہ آپ کو برا لگتا ہے، کیونکہ برائی بھی اللہ ہی کراتا ہے. قرآن کے اندر ہے، میں تو نہیں قرآن کہتے دے رہا ہوں بھائی، حدیث بھی نہیں دے رہا نہیں، ابھی. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا نا کہ جو آپ نے غلط کام، مطلب جو آپ کو کوئی سزا ملتی ہے یا آپ کے ساتھ جو بھی کچھ غلط ہوتا ہے وہ آپ کے غلط کاموں کا ہی نتیجہ ہے. ہاں لیکن غلط کام کرا کون رہا ہے؟ اللہ کرا رہا ہے. اچھا صحیح کاموں کے اوپر جنت ملتی ہے، کرا کون رہا ہے؟ اللہ کرا رہا ہے. تو غلط کاموں پہ جہنم ملتی ہے، کرا کون رہا ہے؟ اللہ کرا رہا ہے. اگر صحیح کام اللہ کرا رہا ہے اور اس پہ جنت مل رہی ہے تو غلط کام بھی اللہ ہی کرا رہا ہے جس پہ جہنم مل رہی ہے. کرا اللہ ہی رہا. تو بھائی میرا بات یہ ہے کہ اگر آپ پپٹس ہو کہ صحیح کام کرانے والا بھی اللہ ہی ہے، اس کے ہاتھ میں آپ کی تاریں ہیں، غلط کام کرانے والا بھی اللہ ہی ہے، تو ایسے اللہ کو کیوں مانتے ہو؟ وہ تو پپٹ ماسٹر ہے. چھوڑو، فائنڈ اے بیٹر گاڈ. فری ول کہاں ہے؟ میرے خیال سے اگر ہم یہ ٹرانسلیشن وغیرہ میں جائیں گے نا تو یہ تو بہت مشکل لگ رہی ہے. مشکل کیا لگ رہی ہے؟ عربی پڑھ لو. اللہ مینو کی مسئلہ ہے، اللہ پڑھ عربی. من یہدی اللہ فہو المہتدی، اللہ پڑھ. ومن یضلل فاولئک هم الخاسرون. اور جس کو اس نے مدلل، جس کو اس نے یضلل کر دیا، جس کو اس نے گمراہ کر دیا، فاولئک هم الخاسرون، وہی ہیں جو خاسرون میں سے ہیں، وہی ہیں جو خسارے پائیں گے. لے اتنی آسان عربی ہے بھائی. یہ میں آپ کو اس کا بتاتا ہوں. من یہدی اللہ فہو المہتدی، من جسے یہدی اللہ ہدایت دی اللہ نے، پس فہوا وہ ہوا، مہتدی ہدایت یافتہ. ومن یضلل اور جو یضلل گمراہ ہوا، فاولئک تو پس وہ لوگ یہ یا کو کون ڈالے گا؟ یا یضلل، یا بیچ میں، یا جو ہے وہ ناؤن کی طرف جا رہا ہے، جو ایکٹر ہے، جو کروا رہا ہے. یہاں پہ ہدایت کون دے رہا ہے؟ اللہ. پوری بیچ میں کچھ بریکیں نہیں ہیں. من یہدی اللہ، جس کو اللہ نے ہدایت دی، فہو مہتدی. ومن یضلل، اور جس کو اس نے. جب آپ انگریزی میں بھی لکھتے ہیں نا تو اگر ایک ہی سینٹنس ہوگا تو آپ کہتے ہیں میں جس کو علی نے ہدایت دے دی وہ ہدایت یافتہ ہے. من کا میں ایز اے لیمن، آپ نے من کا ترجمہ میں کیا نا، لیمن. اوئے گل سن، عربی سیکھنی ہے نا، جا کے عربی دانا کو سکھ. میں ایتھے عربی سکھان نہیں ہے بیٹھا، ٹھیک ہے. انگریزی میں ماؤس اوور، ہی لیٹس گو اسٹرے، ہی سینڈز اسٹرے. اردو میں جنہیں وہ گمراہ کر دے. 50 ٹرانسلیشنیں کھول لے. یہاں پہ میں عربی سکھانے نہیں بیٹھا تیرے کو، اور تو عربی میں بچہ ہے، تو ٹرانسلیٹرز کو چپیڑے مارے گا. جس کو عربی پڑھنی نہیں صحیح طریقے سے آتی وہ ٹرانسلیٹرز کی غلطیاں نکالے گا یہاں پہ. اور جاوے اب یہ بلا وجہ کا غصہ نہ چڑھا مجھے. اتنا دھوکے بازی کرتے ہو یار تم لوگ. سچا اسلام نہیں، ٹرانسلیٹر سے بھی تو غلطی ہو سکتی ہے نا. ٹرانسلیٹر سے ہر ٹرانسلیٹر سے غلطی ہو سکتی ہے، اور تو سمجھائے گا جس کو عربی پڑھنی نہیں آتی. ہاں جا یار، اور جاوے 5ویں کلاس کا تو بچہ نہیں ہے اور پی ایچ ڈی والوں کی غلطیاں نکالنا چاہ رہا ہے. آتی ہے مجھے، ایسی بات نہیں ہے کہ نہیں آتی، اور میں نے کافی ٹرانسلیشن بھی لکھی ہوئی ہے خود سے بھی. ٹرانسلیشن لکھی ہوئی ہے جس کو عربی تک پڑھنی نہیں آتی. تر فٹے مجھ جھوٹم جھوٹ چٹا لی اللہ کن جھوٹا. نہیں یہ تو آپ مطلب کہ آپ دیکھیں نا، آپ اتنے لوگوں کے سامنے ایک میں پڑھ تو رہا ہوں آپ کے سامنے. میں مان لیتا ہوں کہ مجھے اتنا میں ایفیشینٹ نہیں ہوں. تو بس پھر چپ کر کے بیٹھے. جو ایفیشینٹ نہیں ہے پڑھنے میں وہ ٹرانسلیشن نہیں لکھے گا. کون سی ٹرانسلیشن تو نے نکال کے دی ہے اس وقت دنیا کو؟ نہیں، میں پروفیشینٹ اتنا نہیں ہوں عربک میں، لیکن میں مطلب کہ پہلے جو ہے وہ لکھتا تھا. تو جو بندہ پروفیشینٹ نہیں ہوتا عربی پڑھنے میں وہ ٹرانسلیشن نہیں نکال سکتا. میرے خیال سے غلط ہی ہوتا ہوگا. ہاں جی، وہ آپ کی ٹرانسلیشن غلط ہی ہوتی ہے الحمدللہ. کافی مختلف اس کا مفہوم نکلتا ہے. مطلب اگر آپ دیکھیں یار ایک آیت ہے، میرے پاس ہزاروں آیتیں ہیں. تو اگر ہم یہ مطلب کہ ان چیزوں کو چھوڑ کے جو اچھی اچھی باتیں ہیں، اگر بس ہم کوئی اچھی باتیں نہیں ہے قرآن کے اندر. میرے ساتھ دو نمبری نہیں کریں. کون سی اچھی باتیں ہیں یہ دیکھیں. قال ربی بما اغویتنی. ابلیس بھی کہتا ہے اللہ تو نے مجھے گمراہ کیا تھا. اور لا ان ایرر آئی ول شیورلی میک اٹریکٹیو، زین کروں گا زمین میں بھی لوگوں کو گمراہ کروں گا. اللہ پر شیطان نے بھی کہا تھا قرآن میں، اللہ نے مانا ہے کہ شیطان نے کہا تھا اللہ تو نے مجھے گمراہ کیا. تو اس کا مطلب ہے جو میں لیبلونکم سے سمجھا ہوں وہ غلط ہے پھر؟
ارے بھائی یبلغنکم ایک آیت ہے, دوبارہ پڑھ لو, اس کے اندر کیا لکھا ہوا ہے, پڑھو پڑھو, ابھی آنسر دیا تو سن نہیں رہے تھے تم, پڑھو. ہاں نہیں میں سن رہا تھا یہ والی آیت جو ابھی سامنے ہے. پڑھو جو آیت تم دے رہے ہو, پڑھو. اچھا جو میں نے دی تھی, الذی خلق الموت والحیات لیبلونکم ایکم احسن عملا. پھر کیا مسئلہ اس وہ میں؟ بھی غلط پڑھ رہے ہو, پڑھ رہے لیکن کوئی مسئلہ غلط نہیں. پڑھ رہے ہو. او یار کوئی مسئلہ نہیں, کیا مسئلہ اس میں؟ ابھی تمہیں اس کی آنسر دی ہے. اگر اچھائی کرتے ہو تو اللہ کراتا ہے, تو جنت دیتا ہے نا. برائی کرتے ہو تو اللہ ہی کراتا ہے, جہنم دیتا ہے. یہ پپٹ ماسٹر ہے تمہارا اللہ. موت بھی وہ دیتا ہے, زندگی بھی وہ دیتا ہے, اچھائی بھی وہی کراتا ہے, برائی بھی وہی کراتا ہے. اچھائی پہ جنت بھی دیتا ہے, برائی پہ دوزخ بھی دیتا ہے, لیکن کرواتا وہی ہے. یہ تو گمراہ کر کے گمراہی کرواتا ہے. یہ تو کانٹرڈکشن ہو رہی ہے. کنٹراڈکشن ہوگی. تھینک یو. اسی بات پہ اسلام چھوڑ دو. کیوں؟ اگر ایک ریپ ہوا ہے کسی لڑکی کا, اللہ کی مرضی کے بغیر ہو سکتا ہے؟ اللہ کی مرضی کے بغیر تو پتہ بھی نہیں نا ہل سکتا. تھینک یو سو ویری مچ. تو ایک ریپ ہوتا ہے اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے, اس کا کیا مطلب ہوا؟ اللہ ریپ میں برابر کا شریک ہے. نہیں, اللہ کو پتا ہے کہ یہ آدمی یہ کرے گا. اللہ کو پتا ہے, وہ پتا نہیں ہے, اس نے لکھ دیا ہے اور وہ ایسا ہی کرے گا. اللہ کے لکھے کو ٹال سکتے ہو؟ نہیں, مطلب آپ کہہ لیں کہ جیسے مطلب اللہ کے لکھے کو ٹال سکتے ہو؟ نہیں, ٹال نہیں سکتے. تھینک یو سو ویری مچ. تھینک یو. اللہ نے لکھا تھا یہ بندہ 5 سال کی بچی کا ریپ کرے گا, اس کو مار دے گا. وہ بچہ نے اس بندے نے 5 سال کی بچی کا ریپ کیا, اس کو مار دیا. دور فٹے منہ ایسے اللہ کے اوپر. اس میں اور ایک طریقے سے بھی سوچو سچا اسلام بھائی, اور فٹک سے آپ نکل جاؤ گے اسلام میں. چلو میں تھوڑے دیر کے لیے تمہارے آرگومنٹ کے حساب سے چلوں کہ جو ریپ کر رہا ہے اس کا تو ٹیسٹ ہے, ٹھیک ہے, ٹیسٹ ہے نا اس کا کہ بھائی ریپ نہیں کرنا چاہیے لیکن کر رہا ہے. مجھے بتاؤ جس کا ریپ ہو رہا ہے اس کی کیا غلطی اور اس کا کیا ٹیسٹ ہے؟ اس کے ساتھ تو زیادتی ہو گئی نا. تو پھر سوچو یہ اللہ زیادتی کر رہا ہے نا اس کے ساتھ. کسی کو ٹیسٹ کرنے کے لیے وہ کسی اور کو بلی کا بکرا بنا رہا ہے. نہیں دیکھیں, یہ آپ یہ مطلب یہ کتاب پہ یا آیات پہ اور ان کی ایکسپلینیشن پہ یا ٹرانسلیشن پہ جا رہے ہیں, لیکن میں ٹرانسلیشن پہ کیا آپ نے خود کہا, ٹرانسلیشن پہ کیا آپ نے ابھی خود کہا کہ اللہ اس کو ٹیسٹ کر رہا ہے, اور اس کی ٹیسٹ کرنے کے چکر میں جس کا ریپ ہو رہا ہے اس کے اوپر تو زیادتی ہو رہی ہے. میرا اس میں یہ سمجھ آتی ہے کہ وہ خود کو ٹیسٹ کر لے, مطلب وہ اس چیز پہ وہ مطلب اس کو ایویڈنس مل جائے تاکہ کل کو جب کتاب کے سامنے ان کا فیصلہ ہوگا. ارے لیکن جس کا ریپ ہوا اس کا کیا ٹیسٹ ہے؟ ریپ ہونے میں بھائی جس کا ریپ ہوا ہے اس کا کیا ٹیسٹ ہے؟ جس کا ریپ ہوا ہے مطلب یہ تو وہ جس بچی کا ریپ ہوا ہے, چلو مان لو ایک 4 سال 5 سال کی بچی کا کسی حرام کے پلے نے ریپ کر دیا, جو کہ ہوتا بھی ہے, ہم دیکھتے ہیں. یہ ایسی سچویشن نہیں بتا رہا ہوں کہ بھائی آؤٹ آف دی بلو کوئی سچویشن ہے, ہوتا ہے. جس بچی کا ریپ ہوا اس کا کیا ٹیسٹ ہے؟ سوچے کبھی اس بارے میں؟ نہیں, مجھے یہ پوائنٹ میرے ذہن میں نہیں آیا تھا. میں چلیں ساحل بھائی, میں آپ سے پریکٹیکل بات کرتا ہوں. مطلب میں یہ پریکٹیکل بات کا پہلے جواب تو دو, بعد میں دوسرے پہ چلنا. ٹینڈنسی جو ہے نا, میری نیچرل ٹینڈنسی یہ ہے کہ مجھے نا اچھا کام کرنا زیادہ بہتر لگتا ہے, اور وہ میں پھر اسلام سے جوڑتا ہوں. لیکن آپ جو ہے وہ بتا رہے ہیں وہ جڑ نہیں رہا. تو میں وہی بھائی ہم آپ کو یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ یہ جو پورا کانسیپٹ آپ کا اسلام جو دیتا ہے, ٹیسٹ اور یہ اللہ کی عبادت کرنا, زندگی اور موت کا جو یہ ہے وہ ٹیسٹ کرے, یہ سارا کانسیپٹ ہی illogical اور نان سینسیکل ہے. اگر ایسا کانسیپٹ لوگے تو ایسے ایسے سوال اٹھیں گے جو کہ ابھی ہم نے کیے ہیں, جس کا آپ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا. آپ کا اللہ ظالم ہے اگر یہ کانسیپٹ کے ساتھ اگر ہے, تو خدا اس طریقے سے ظالم نہیں ہو سکتا. لیکن اگر آپ یہ دیکھیں, کوئی بھی ہے نا, مطلب کوئی بھی چیز ہے تو وہ پوزیٹیو نیگیٹو ہو کے ہی وہ سرکل میں چلتی ہے. تو اگر آپ ایک جسٹ پوزیٹیو لے لیں گے تو نہ تو الیکٹرسٹی ہوگی. تو ظلم کے بغیر آپ دیکھیں نا, اگر کوئی اللہ ہے, مطلب جو میں مانتا ہوں, تو اگر پھر وہی سوال آئے گا, وہ پوزیٹیو نیگیٹو کی چکر میں اللہ کسی کا ریپ کروا رہا ہے نا.
تو اس کے بغیر پاسبلٹی نہیں تھی نا. مطلب آپ کیسے بتائیں کہ پازیٹیوٹی اچھا سے ہی دنیا بنا نیگیٹو کے اللہ جو دنیا میں لوگوں کو نہیں رکھ سکتا تھا؟ ہاں مطلب میرے خیال اس کے سے لیے نہیں, کیونکہ پاسبل ہی دیکھیں نہیں تھا. اگر آپ کو میں کہوں کہ دنیا ایسی بنانی ہے جس میں کوئی ظلم ہی نہ ہو تو کیا آپ بنا پائیں گے؟ ہاں مطلب ایسی دنیا بالکل بناؤں گا میں بھائی. میں اگر اللہ ہوتا تو میں تو ایسی دنیا بناتا جس میں کوئی ظلم نہ ہوتا. تو اور مجھے مطلب ٹیسٹ کوئی لینے کی بیمار نہ ضرورت ہوتا ہی تو کیا ہے ڈاکٹر بندوں کیا سے. کرتے؟ میرا سنو میری بات, کسی کا ٹیسٹ لینا ایز اے خدا, کسی کا ٹیسٹ لینا یا نہیں لینا اس میں میرا کیا فائدہ ہے؟ اچھا دوسرا میں وہی تو میرے کہہ کو رہا کیا ہوں ملے گا؟ اللہ ٹیسٹ شاہد نہیں صاحب لیتا, دوسرا اللہ تعالیٰ کنٹراڈکشن یہ بھی آپ آ کو رہا یہ ہے کہ وہ صادر آن لائن کرواتا ہے, اور آن لائن کسی کا ٹیسٹ کیوں لے گا؟ وہ جان ہی رہے سب کچھ. آل نوئنگ I بھی ہے, agree. لیکن بھائی میرے سے جو سوال کیا آپ نے, میں کسی کا ٹیسٹ کیوں لوں؟ میرا اس میں کیا فائدہ کسی کا ٹیسٹ؟ اور کسی کے ٹیسٹ لینے کی چکر میں دوسرے کا ریپ کروا رہا ہوں, دوسرے کا نقصان کروا رہا ہوں. میں کیوں کروں گا ایسا؟ اگر ایسا کروں گا تو میں ایک اچھا خدا نہیں ہوں. نہیں, آپ کے سوال کا آپ کا کوشچن مجھے اچھے سے سمجھ آ گیا. مطلب اور میرا جو اس میں اوپینین یہ مجھے آ رہی ہے ذہن میں کہ اگر آپ کو میں بولوں چلیں جی آپ خدا ہیں, فار ایگزامپل آپ نے خدا بننا ہے, آپ نے کوئی بھی سسٹم بنانا ہے, مکمل پازیٹیوٹی پہ تو آپ کوئی سسٹم بنا ہی نہیں نہ سکتے تھے اس طرح کا. کیوں نہیں بناؤں گا بھائی؟ میں خدا ہوں, کیوں نہیں بناؤں؟ مطلب آپ کہتے کوئی بیمار میرے نہ لیے ہوتا. امپاسبل تھوڑی نہ ہے. میں خدا ہوں, میرے لیے امپاسبل نہیں ہے. میں پازیٹیوٹی کے ساتھ بناؤں گا. فل ایک پازیٹیوٹی. بات بتاؤ, جنت میں ساری پازیٹیوٹی رہے گی یا نہیں رہے گی؟ جنت میں تو ہے سب پازیٹیوٹی ہے وہاں پہ تو پاسبل ہے نا؟ وہاں تو ہاں سب پازیٹیوٹی ہے سب. تو پھر وہاں پاسبل ہے تو میرے لیے دنیا بنانا بھی پاسبل ہے پازیٹیوٹی کے ساتھ. سوچو اس بارے میں یار. اگر دنیا پازیٹیوٹی میں سب بنا دیتے تو پھر جنت کا کیا کرنی تھی پھر؟ نہیں, جنت کی ضرورت ہی نہیں تھی, میں دنیا بنا دیتا خالی. میں وہی تو کہہ رہا ہوں کہ کیوں ٹیسٹ لینا ہے, کیوں کسی کو تکلیف میں ڈالنا ہے؟ کیا ملے گا مجھے تکلیف میں ڈال کے ٹیسٹ لینے کی چکر میں؟ میں پھر اپنے پہلے ہی کوشچن پہ آ گیا ہوں نا. تو میرا یہی تو کوشچن تھا کہ اللہ ٹیسٹ نہیں دیتا, اللہ تعالیٰ آپ کو یہ چیز صادر کرواتا ہے کہ آپ کو پتا چل جائے کہ آپ کتنے پانی میں ہیں, کہ آپ نے ارے غلطی بھائی کی. ٹیسٹ تو اللہ ہی لے رہا ہے نا. ٹیسٹ لے کے تو اس میں فیصلہ کرے گا وہ جنت اور جہنم کا, اللہ ہی لے رہا ہے. مطلب یہ جو آیت میں نے پڑھا بلکہ تاکہ آپ وہ تم جو آیت کہہ آزماؤ رہے خود ہیں, کو. سنو, نہیں خود کو نہیں ہے. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. ہاں خود کو تو آزماؤ نہیں کہہ رہا ہے. اللہ کہہ رہا ہے ہم نے موت اور زندگی اسی لیے دی ہے تاکہ ہم چیک کر سکے, ہم ٹیسٹ لے سکے کہ تم میں سے بہتر اعمال کرنے والا کون ہے. یہ میں آپ کے سامنے آیت بھی پیش کر دیتا ہوں. ہاں نہیں, یہ سورہ ملک کی آیت ہے. مطلب صحیح ہے, لیبلوکم ہے. لیبلوکم ہے, آپ غلط پڑھ رہے تھے. لیبلوکم ہے, لیبلوکم ایکم احسن عملا. نو یہ اسٹینڈ دیکھیے, کریکٹڈ, لیبلوکم. یہ دیکھیے, یہ تو یہ الذی دیکھیں, خلق الموت والحیات یہ دیکھیں. لیبلوکم He is ایکم the احسن one who عملا. created death and life in order to test which of you is best. اللہ ٹیسٹ لے رہا ہے. یہ دیکھیے, the one who created death and life so that he may test you. اللہ کو ٹیسٹ لینے کی ضرورت ہی کیا ہے بھائی؟ کیوں لے رہا ہے ٹیسٹ؟ صحیح ہے نا. تو بھائی اس گندگی, اگر آپ تھوڑا بھی عقل رکھتے ہیں, اٹس 100% کلیئر, کرسٹل کلیئر ہے کہ اسلام جو آپ کو خدا کا تصور دیتا ہے, کانسیپٹ دیتا ہے, وہ فیک ہے, اللاجیکل ہے, نان سینسیکل ہے. آپ ایک اچھے انسان ہیں, کیوں اس گندگی میں پھنسے ہوئے بھائی؟ نکلیے آج کا آج, نکلتے پھر. اچھا نہیں, یہ باتیں تو مطلب آپ کی باتوں کا جواب نہیں بن پا رہا کوئی بھی. کسی کے پاس بھی نہیں ہے جواب. میں تو چیلنج کر کے بیٹھا ہوں, کتنا بھی بڑا ملا ہو, مفتی ہو, مجدد ہو, محقق ہو, محدث ہو, مولانا ہو, علامہ ہو, میرا چیلنج ہے کہ اسلام کا خدا کا کانسیپٹ اور اس نے جو دنیا بنائی اس کا جو کانسیپٹ ہے, مجھے لاجیکلی اس کو صحیح ثابت کر کے دکھاؤ. ٹک ہی نہیں سکتا.
इतना बेकार कॉन्सेप्ट है ये। अगर आप इस्लाम से बाहर निकल के इसको देखोगे तो ये एकदम बेकार सा कॉन्सेप्ट है, और आप समझ भी चुके हैं अभी, तो निकलो यार। मुझे ऐसा लगता है कि मेरा तो नॉलेज कम है, टू बी ऑनेस्ट विद यू, लेकिन मैं ये बहानेबाजी है ना। आप कितने पढ़े लिखे हैं सच्चा इस्लाम भाई? मैं तो हूँ इंजीनियरिंग में मास्टर हूँ। भाई सोचो ना यार, फिर आप ऐसा बोलोगे तो अच्छा लगेगा क्या यार? तो नहीं, मैंने आपकी कुछ वीडियोस देखता रहता हूँ, तो उसके बाद में मैंने फिर उस पर काफी ज्यादा परेशान होकर के तो मैंने एक कुछ दूसरी साइड की वीडियोस देखी थी, मैं नाम मेंशन नहीं यहाँ पे करता, तो लेकिन हमको सब मालूम है दूसरे साइड वाले जो वीडियो बनाते हैं, मतलब मैं सबसे मतलब के सुपरमैन हूँ और मेरे पास हर एक सवाल का जवाब है, लेकिन मैं नहीं है ना आप। अच्छा सोचो, सच्चा इस्लाम भाई करता हूँ ना, तो वो बहुत लंबी वीडियोस हैं, लेकिन उसमें जलेबी ही जलेबी बनती है, कोई एग्जैक्टली आंसर नहीं मिलता। थैंक यू। देखिए ये भाई अच्छे भाई है, ये एग्री कर रहे हैं कि जो प्रो इस्लामिक चैनल्स होते हैं, 1-2 घंटे की वीडियोस देखी हैं, 1-2 घंटे की एक वीडियो देखी है, लेकिन वो सारे टाइम पे एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड पे बात करते रहते हैं, लेकिन वो ये बात नहीं करते जो असल प्रॉब्लम्स हैं, जैसे मैंने आपको ये कही प्रॉब्लम, तो मैंने इसको अपने तरीके से समझने की कोशिश किया, लेकिन वो एक पॉइंट को वो एडम ने कन्फ्रंट कर दिया और दूसरे पॉइंट को आपने कन्फ्रंट कर दिया। अब उसका मेरे पास टू बी ऑनेस्ट जवाब नहीं है, मतलब। अच्छा सच्चा इस्लाम भाई, मैं आपको, आप अच्छे इंसान है, मैं एक बात बताता हूँ। देखो मुझे जो है ना एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आई डोंट हैव एनी इशू, ठीक है। हम ये पता नहीं लगा सकते कि भाई वाकई में खुदा है या नहीं है, तो कोई अगर मानता भी है डिजाइन देख के, हालांकि बहुत सारी चीजों को बहुत सारे लोगों ने अलग अलग तरीके से डिबंक किया हुआ है, उसके बावजूद भी कोई अगर इस दुनिया को देखता है, उसके सिस्टम को देखता है, अपने आप को देखता है, और उसके बाद वो फैसला लेता है कि भाई हाँ ठीक है कोई खुदा है, आई डोंट हैव एनी इशू विद दैट। मैं उसको इलॉजिकल नहीं कहता हूं, मैं उसको नॉनसेंसिकल नहीं कहता। तो अगर आप खुदा का तस्वुर को मानते हैं कि कोई खुदा है, हमें उससे कोई प्रॉब्लम नहीं, ना मैं आपको कुछ बोलूंगा ना एडम साहब कुछ बोलेंगे। हमें प्रॉब्लम यह है कि इस्लाम जो कॉन्सेप्ट देता है वो बिल्कुल इलॉजिकल नॉन सेंसिकल कॉन्सेप्ट है। इसके बाद एक मुसलमान जो है एक इलॉजिकल नॉन सेंसिकल कॉन्सेप्ट रखने के बावजूद वो दूसरे पे उंगली उठाता है, वो दूसरे को काफिर समझता है, वो उसको शरुल बरिया कहता है, वो उसको कमतर समझता है, वो उसको जहन्नमी समझता है, दुनिया भर की चीजें। तो इनसे ये सूट नहीं होता है, ये सारी चीजें वो कत्ल कर देता है सामने वाले का गुस्ताखी के नाम पे। मुझे बहुत यंग एज में मेरे ज़हन में काफ़ी क्वेश्चंस आते थे, लेकिन वो तो बहुत लंबी बात नहीं मैं करना चाह रहा, आपका टाइम बहुत कीमती है, लेकिन एक बात है जिसका मुझे आज तक जवाब नहीं मिला। वो ये थी कि मैंने कुरान मजीद को बहुत दफ़ा स्टडी किया है और ज़ुबानी याद भी करने की बहुत दफ़ा कोशिश की है, तो मुझे ये समझ नहीं आता, मतलब इतनी कॉम्पैक्ट किस्म की किताब लिखनी अगर हो, मतलब अल्लाह की तरफ से आई है पूरी दुनिया के लिए, उसमें चीज़ें रिपीट नहीं होनी चाहिए। मतलब आप जैसे सूरह रहमान में एक चीज़ 20 दफा रिपीट हो गया, उसकी जगह काफी चीजें कवर की जा सकती थी। सही बात। बहुत अच्छा। देखिए अभी आपका दिमाग चल रहा है, क्योंकि मसला ये होता है ना सच्चा इस्लाम भाई, कि आपको जब एक कोई उसका कॉन्सेप्ट जब आपको गलत लगता है ना, मैं गारंटी दे सकता हूं इस्लाम के सारे कॉन्सेप्ट आपको गलत लगना स्टार्ट हो जाएंगे। सिर्फ वो एक स्टार्ट की जरूरत होती है। आप मुझे बताओ कि ये जो कुरान है जिस तरीके से लिखा गया है, इतनी बेतुकी तरीके से लिखा गया है, जैसे कि आपने खुद का चीजें रिपीट की गई है, और पिछली स्टोरी बताने की क्या जरूरत है भाई? तुमको चाहिए, तुम कह रहे हो कि ये किताब जो है हिदायत के लिए, तो जैसे तुमको जीना है वो लिख दो उसमें कि ये करना है ये नहीं करना है, और जो मेन चीजें हैं वो आप लिख दो। आपने नमाज का बताया, आपने नमाज का तरीका नहीं बताया उसमें। आपने ज़कात बताया, ज़कात का तरीका नहीं बताया। आपने जिजिया का बताया, उसका तरीका नहीं बताया। ये स्टोरीज इतनी सारी रिपीट करने के बजाय आप वो चीज उसमें लिख देते, ताकि एक मुसलमान को, क्योंकि हदीसों में चलो इख्तिलाफ है, सही है ज़ईफ है, मुसलमानों का कम से कम कुरान पे तो इत्तेफाक है शियाओं को छोड़ के कि भाई ये मुकम्मल है, तो एटलीस्ट उसमें तो ये बातें जो मेन चीजें वो लिखने के बजाय अल्लाह कभी इसकी बात करता है, कभी उसकी बात करता है, कभी ये कहानी सुना रहा है, और सारी की सारी आप देखिए बातें
सब आपको रिएक्शन में नजर आएगी। मैं जब इंजीनियरिंग में था तो उस वक्त बटन्स वाला नोकिया का मोबाइल होता था। उसके बाद जब ये स्मार्टफोन आए तो इतनी ये मतलब पुरानी बात नहीं है, लेकिन अब जो मैं देखता हूँ ये इतने ज्यादा चैनल, मुस्लिम्स के माइंड जो है ना वो बहुत ज्यादा पल्यूट हो गए हुए हैं इन चैनल्स की वजह से। मतलब एक इस्तराब बहुत ज्यादा पैदा हो गया है, मतलब आंसर्स मिलना बहुत मुश्किल है। मतलब देखो समझ नहीं आ रहा। आंसर है ही नहीं, जो चीज सही है ही नहीं उसको आप अगर 1000 बार भी बोलोगे ये सही है तो वो सही नहीं हो जाएगी। जब वो चीज ही गलत है तो उसको कोई किसी भी तरीके से सही साबित नहीं कर सकता। और खास करके जब हम मैं बैठे आपको हुए अपना हैं। एक पर्सनल वाकया मतलब अभी कुछ दिन पहले का सुनाता हूँ, इफ यू डोंट माइंड, जी क्विकली। तो मेरा छोटा बेटा तो वो बहुत रो रहा था वो ना। तो मेरे अब्बू बहुत ज्यादा मजहबी हैं, तो उन्होंने कहा कि यार इसको सूरह रहमान लगा दो। तो वो सूरह रहमान लगाई तो वो और ज्यादा रोना शुरू हो गया। तो मैंने बोला वॉल्यूम तेज कर दो, मैंने वॉल्यूम तेज किया, वो और ज्यादा रोए। तो मैंने फिर उसके बाद में ना वो कुछ यूट्यूब के वो शॉर्ट्स जो हैं वो लगा दिए, कोई कार्टून वगैरह, वो खामोश हो गया। हाँ। तो ये भी एक इम्तिहान है क्या? नहीं देखो असल में क्या होता है ना सच्चा इस्लाम साहब, कुरान में कोई तासीर नहीं है। जो हमको जो अच्छा भी लगता है ना, जो जब हम नमाज पढ़ते हैं तो हर किसी की किरात हमको अच्छी नहीं लगती है। अगर समझो मेरे मस्जिद में खास करके इंडिया की मस्जिदों में जो इमाम साहब लोग होते हैं वो खाली रट्टा मारा हुआ कुरान पढ़ते हैं और उनको सही से तिलावत करने भी नहीं आती है। तो वो जब पढ़ना शुरू करते हैं ना हमको बर्दाश्त भी नहीं होता। हमको क्या अच्छा लगता है जब हम कारी सुदैस जो है उसकी जब किरत सुनते हैं तो हमको अच्छा लगता है, यार क्या मस्त, कितना सुकून लग रहा। तो सुकून जो है वो कुरान में नहीं है, सुकून जो है जो पढ़ रहा है उसकी आवाज में है। इसी वजह से कई बार हमको गाने भी अच्छे लगते हैं, सुकून मिलता है खैर क्योंकि ये उसकी आवाज में वो तासीर है, उसकी आवाज से हमको वो सुकून मिल रहा है ना कि कुरान से। ये जो दो पॉइंट्स है ना, मैं ये दोबारा से ये देखूंगा वीडियो, जी और जी उसमें ये जो प्लीज। 2 पॉइंट्स है ना इनको मैं थोड़ा सा मजीद इनको टाइम निकाल करके ना इनकी कोई लॉजिक बनाने की कोशिश करूंगा। जो लगता तो बिल्कुल ये है भाई। कि मतलब 6-7 आयात हैं, मुश्किल ही है कोई लॉजिक बने, बट आई विल ट्राई। जी। मैंने और अगर लॉजिक बन गया तो भी आप जुड़ के हमें लॉजिक समझा देना ताकि हमसे गलती हुई तो हम सही रास्ते पे आ जाएंगे। और अगर लॉजिक नहीं बन रहा है और यकीनन नहीं बनेगा तो भाई आके इधर लेकिन गवाही जरूर देना कि आप इस मेरा इलॉजिकल से। दोबारा लाइफ में आना मुश्किल है, मैं ऐसे बोलूँ। उसकी वजह ये है कि मतलब आपका नॉलेज बहुत ज्यादा है, तो मुझे मतलब कि ना अगर तो अगर मतलब कि मैं एक अपने फेथ को बचा नहीं ना सकता, तो मैं इसको थोड़ा सा समझ में ना आपके नुकसान भी नहीं मेरी वजह से हो जाए कहीं। अरे यार यही तो दिमागी अपंगता है आप लोगों की कि जब समझ में आ गया कि ये फॉल्टी है, इसमें प्रॉब्लम है, उसके बाद भी मैं नहीं इससे निकलूंगा। यही तो दिमागी अपंगता है यार। फिर आपका इंजीनियर हो के क्या मतलब है, आपका पढ़ा लिखा हो के क्या मतलब है, आप जिस उसी कल्ट के हिस्सा साहिल भाई, बने मैंने रहना आपसे चाह एक रहे हैं। बात, अगर आपको मतलब मैं आपकी मेमोरी टेस्ट भी हो जाएगा। एक तकरीबन 1 साल पहले ना, तकरीबन एक आपने किसी को लाइव, आपने किसी दोस्त को, या कुछ इंडिया का कोई आदमी था, मतलब लड़का था, शेख शेख करके उसका कोई नाम था। तो उसने कैमरा ऑन करके उसने कुछ बातें आपको बताई थी, जिसमें उसने मौलाना तारुक जमील और इस तरह के मौलाना के खिलाफ एक बड़ा फनी सा मतलब उसका इंटरव्यू हुआ था। आप उसका नाम बता सकते हैं? मैंने वो वीडियो सर्च करके देखनी है। कोई एक्स मुस्लिम था क्या? मतलब है तो वो मुस्लिम था, लेकिन उसने मतलब कि मुफ्ती तारक मसूद, मौलाना तारक जमील, हूरों के बारे में, तो बड़ा एक मतलब उसका एक्सेंट मुझे बहुत अच्छा लगा था, पंजाबी टाइप था। तो एक वीडियो बनाई थी, मैंने बहुत सर्च किया, मुझे मिली नहीं। नहीं भाई अभी तो मेरे को तो नहीं पता है कि कौन किसके बारे में आप बात कर रहे हैं, एक लेकिन अगर दाढ़ी थी ना, असल में थोड़ा क्या है हेल्दी था, कि कुछ वीडियोस जो है ना हेल्दी अभी सा भी। लड़का था, ग्लासेस वाला, दाढ़ी भी थी। और कौन था आपने यार, उसको किसी को याद है? शेख कुछ करके था, बड़ा अच्छा एक्सेंट उसका था बोलने का ना, एक पंजाबी टाइप। तो बहुत मजा आया था। मैं मतलब कभी कभी बोर होता हूँ ना, तो मेरा दिल करता है मैं वो वीडियो देखूं, थोड़ा फनी हो जाता है।
अच्छा, नहीं असल में बहुत सारी वीडियोस जो लाइव है हमारी अभी भी प्राइवेट में है, वो अमित साहब आहिस्ते आहिस्ते उसको ये कर रहे हैं, लाइव कर रहे हैं, उसको पब्लिक कर रहे हैं, तो आप देखते रहिए, शायद आपको वीडियो मिल जाएगी। लेकिन बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके सच्चा इस्लाम भाई। मैं तो लेकिन आपसे फिर से वही कहूंगा कि आप आइए और पब्लिकली इस कल्ट को डिनाउंस करें, ताकि जो आप जैसे और लोग हैं, हम जैसे, उनकी भी हिम्मत बढ़े। ठीक है प्यारे भाई, आगे आपकी मर्जी। नहीं, थैंक यू सो मच। मैं मतलब इतना आपने टाइम दिया, इतने पेशेंस से बात सुनी भी, बताई भी, लेकिन बड़ी टफ सिचुएशन है और मेरे ख्याल से यहाँ तो मुझे इस पे बहुत ज़्यादा टाइम लगा के इसको देखना पड़ेगा। तो क्योंकि मैं तो मतलब अपने ही हिसाब से ट्रांसलेशन बना करके बैठा हुआ हूँ, तो अगर मेरे पास नॉलेज भी नहीं है तो इसका मतलब ये है कि जिन लोगों ने ट्रांसलेशन किया है वो मुझ सबसे गलती कैसे हो गई। एग्जैक्टली तो मैं तो उसके मफहूम को जो मुझे सूट करता है, मतलब वही ना, मतलब मेरे ख्याल से जो ह्यूमन टेंडेंसी है ना, वो एक अच्छा इंसान होने की ही है हर एक की। जितना हम इवॉल्व कर गए हुए हैं या जितना डेवलप हो गए हैं, तो एक बंदे को अगर फाइनेंशियल प्रॉब्लम ना हो तो वो बाय अपना मतलब टेंडेंसी से या एज अ ह्यूमन बीइंग उसका दिल करेगा मैं अच्छे काम ही करूं, क्योंकि उसको फाइनेंशियल कोई दिक्कत नहीं है। तो क्योंकि वो चाहेगा कि मेरे साथ भी अच्छा हो, तो वो अच्छा ही करने की कोशिश करेगा। तो इसलिए शायद फिर ऐसा लगता है कि यार जब आप अपने बिलीफ को देखते हो तो आप समझते हो कि यार ये भी आपको उसका भी अच्छा ही मतलब समझ आता है। हाँ, लेकिन इधर पॉसिबल नहीं है सच्चा इस्लाम भाई, है ना। चलिए, अच्छा लगा यार। सच्चा इस्लाम भाई के लिए गुलाब जरूर भेजे, ये समझ लीजिए कि फ्यूचर एक्स मुस्लिम ही है, और क्योंकि समझदार भी है सबसे पहली बात तो। नहीं आप और ऐसा मतलब पब्लिकली ना कहें, मतलब मैं अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान ही हूँ। कोई नहीं, तो कोई नहीं, मतलब वो ये आप कुछ यहाँ पे कुछ 1000 बार डाउट्स कह हैं, ले, कोई मैं उस मुश्किल पर नहीं है देखूंगा। मतलब ये दिस जी। कैन बी अ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, बट मतलब कि देखें आपकी बात में एज अ मतलब एक बिल्कुल एकदम से फूल होके आपकी हर बात पे ना भी तो नहीं ना कह सकता था, आपकी बात में भी एक लॉजिक तो है ना। ठीक है, स्पेशली चलिए ये आप जो गौर फैजल फिक्र ने करिए, हम बातें आपका की हैं, इंतजार जरूर करेंगे। इसमें अच्छी खासी लॉजिक तो है। मतलब अब उसको थोड़ा देखना पड़ेगा, मतलब ऐसे नहीं मैं आपको सीधा सीधा कह दूं तो वो तो एक हटदर्मी सी हो जाएगी ना। बिल्कुल लेकिन आप बिल्कुल। ये नहीं कह सकते कि मेरा एक थॉट्स एक्स मुस्लिम चलो वाली कोई चीज है। नहीं, हम तो देखो, हम जनरल वे में कहते हैं कि जो भी अपना दिमाग लगाएगा वो इस इस्लाम में टिक ही नहीं सकता, क्योंकि ये जो मजहब है ये दिमागी अपंगों के लिए है, दिमाग वालों के लिए नहीं है। तो आप अपना टाइम ले, वक्त ले, और उसके बाद खुद क्योंकि फैसला ले। हम मतलब किसी पे बोझ या जबरदस्ती नहीं डालते। आपकी वीडियोस बहुत ज्यादा लोग देखते हैं, तो ये कहीं पे भी जा जी सकती है मतलब। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। ठीक। लेकिन मैंने ऑनेस्टली मतलब जो था मैंने मतलब आपसे बात की है, मतलब आपकी बात में लॉजिक तो मुझे लगती है, कैन बी राइट कैन बी रॉन्ग। तो ठीक है, उसको देखा जा सकता है, मतलब इन दोनों चीज़ों पे मैं देखूंगा, चलिए, डेफिनेटली मैं ओके देखूंगा। भाई, ओके, डन हो गया थैंक यू भाई। सो मच। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। चलिए, अच्छे भाई थे यार, और उम्मीद है कि भाई जो है वो नेक्स्ट टाइम जब आएंगे तो बिल्कुल इस्लाम से बाहर, अभी भी समझो निकल ही चुके हैं, लेकिन मजबूरी होती है बहुत से लोगों की कि वो ऑनलाइन जो है वो कन्फेस नहीं कर सकते, डर का माहौल होता है। लेकिन बातें उनको समझ में आ जाती है जब वो बात करते हैं। तो इट वाज अ नाइस डिस्कशन एक्चुअली। एडम साहब ने जो पूरा माहौल बनाया भाई के साथ, हालांकि जलेबी बनाने की पहले कोशिश कर रहे थे, लेकिन बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से हमारे एडम साहब ने इसको डिस्कशन को कंटिन्यू किया, और भाई जो है इनके समझ में आ गया।